अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डॉक्टर रुबीना हाज़िर खिदमत हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हूँ कि वो आपकी सेहत, इज़्ज़त और रिज़्क में इजाफ़ा अता फरमाए। तो चलिए इल्म की बात करते हैं। दोस्तों, हमारा आज का मौजू हेयर फॉल है। बहुत ही आम बीमारी है और प्रैक्टिस के दौरान कई मरतबा इस तरह के मरीज़ों से वास्ता पड़ता रहता है। खुशी की बात तो ये है कि होम्योपैथिक में इसका बहुत ही कामयाब इलाज है। डॉक्टर और मरीज़ अगर एक दूसरे के साथ ताउन करें तो यकीन जानिए कि होम्योपैथिक में न सिर्फ हेयर फॉल बल्कि हेयर ग्रोथ, एलोपेशिया, बाल झड़, गंजपन, बाल्डनेस, सिकरी, खुश्की, बालों के तमाम तर मसाइल, बाल सफ़ेद होना, जुएँ वगैरह पड़ना, सर में फिंसियाँ निकलना, इन तमाम ही बीमारियों का होम्योपैथिक में ज़बरदस्त इलाज है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हमें इसकी कॉज को पकड़ना है कि वजूहात क्या हैं जो मरीज़ या मरीज़ा के बाल इस कदर गिर रहे हैं। वज़न कम करने से बाल गिर रहे हैं तो इसकी दवा और होगी। किसी बीमारी से बाल गिर रहे हैं तो इसकी दवा और होगी। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हमें इसकी कॉज और इसकी जड़ को पकड़ना है कि वजूहात क्या हैं जो मरीज़ और मरीज़ा के बाल इस कदर गिर रहे हैं। वज़न कम करने से बाल गिर रहे हैं तो इसकी दवा और होगी। किसी बीमारी से बाल गिर रहे हैं तो इसकी दवा और होगी। तफक्कुरात यानी परेशानियों, डिप्रेशन से बाल गिर रहे हैं तो इसकी दवा और होगी। जैसा कि मैं आपको अपनी बहुत सी वीडियोस में बता चुकी हूँ कि होम्योपैथिक इनफरादियत की कायल है। तो दोस्तों, कुदरत पर गौर किया जाए तो कुदरत भी इनफरादियत की कायल है। कभी आपने इस बात पर गौर किया है कि हज़रत बाबा आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक पैदा होने वाले तमाम तर इंसानों के फिंगरप्रिंट एक दूसरे से मैच नहीं करते, इसलिए कि कुदरत इनफरादियत की कायल है। वैसे तो हम होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन बनाकर मक्खी पर मक्खी मार ही देते हैं और मरीज़ को शफा भी हो जाती है, लेकिन अगर हम किसी केस में फंस जाते हैं, वही कॉम्बिनेशन जिसने 150 लोगों को ठीक किया था, शफा बख्शी थी, अब वो इसी कॉम्बिनेशन से मरीज़ को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, उसकी तबीयत ठीक नहीं हो रही, तो हमारी डॉक्टरी धरी की धरी रह जाती है। ऐसी सूरत हाल में केस को आगे बढ़ाने के लिए काबिल डॉक्टर रिपर्टराइजेशन करते हैं, जिसके लिए काफ़ी लंबा वक्त दरकार है। एक डॉक्टर, क्योंकि होम्योपैथिक डॉक्टर को उनका सही मुआवजा नहीं मिलता, जिसकी वजह से होम्योपैथिक डॉक्टर रिपर्टराइजेशन बिल्कुल छोड़ ही चुके हैं। इतनी लंबी तकरीर करने का बस यही मकसद था कि अगर आप होम्योपैथिक मेडिसिन लेने से आराम नहीं लग रहा तो आप किसी काबिल डॉक्टर को तलाश करें और रिपर्टराइजेशन के ज़रिए अपना इलाज करवाएं, क्योंकि मुझे यकीन है कि होम्योपैथिक डॉक्टर फेल हो सकता है, होम्योपैथिक कभी फेल नहीं हो सकती। तो चलिए दोस्तों, पहले तो हम ट्रीटमेंट की जानिब बढ़ते हैं। पहले तो मैं आपको सिंगल रेमेडीज़ बताऊंगी। जिस भी दवा की इलामात आपकी इलामात से मिलती जुलती हों, आप उसका इंतखाब इलाज के लिए ज़रूर कीजिए। इसके साथ आपको कॉम्बिनेशन भी बताऊंगी, बालों में लगाने वाली मेडिसिन भी बताऊंगी, क्योंकि मुझे भी मक्खी पे मक्खी मारनी आती है। तो चलिए, सबसे पहले हम नेट्रोम्योर 30 को डिस्कस करते हैं। अगर बच्चे की पैदाइश के बाद या दूध पिलाने के ज़माने में बाल गिरने लगें तो इस दवाई की मरीज़ा ज़्यादा नमक खाने लगती है, इसकी अमूमी सेहत गिरने लगती है, बाल खुरदरे हो जाते हैं, बेचमक हो जाते हैं। ऐसी इलामात में नेट्रोम्योर अक्सर काम करती है। नेट्रोम्योर 30 सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करवा दें तो 3 माह में हेयर फॉल बिल्कुल कंट्रोल हो जाएगा और हेयर ग्रोथ होना शुरू हो जाएगी। दूसरी बेस्ट मेडिसिन काली सल्फ है। अगर बालों में खुश्की हो तो नेट्रोम्योर के हमरा काली सल्फ 6x में
ضرور استعمال کریں، انشاءاللہ بہت ہی جلد افاقہ ہوگا۔ تیسری دوا سینیکیولا اور چوتھی دوا تھوجا، یہ دونوں دوائیں عدل بدل کر استعمال کروائیں۔ اگر خارش زیادہ ہو، خشکی بکثرت ہو تو اس کے استعمال سے ڈینڈرف دور ہو جاتی ہے، خارش بالکل ختم ہو جاتی ہے اور بال گرنا کنٹرول ہو جاتے ہیں۔ دونوں ہی میڈیسن کو 30 میں برابر مقدار میں 5 قطرے استعمال کر لیا کریں، انشاءاللہ صبح دوپہر شام، تو آپ کے بال بالکل گرنا بند ہو جائیں گے، خشکی سکری بالکل دور ہو جائے گی۔ یقین نہ آئے تو آپ آزما کر دیکھ لیجئے۔ پانچویں دوا سیلینیم 30 ہے۔ تمام سر میں بال جڑ ہو گیا ہو، اس کے علاوہ داڑھی مونچھوں اور آئی برو میں بھی بال جڑ ہو تو یہ دوا بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ 30 پوٹینسی میں صبح دوپہر شام دے دیں۔ اس کے علاوہ ایلومینا 30 کی طاقت میں ملا کر عدل بدل کر استعمال کروا دیں تو دنوں میں ہی فرق پڑ جائے گا۔ چھٹی میڈیسن کلکیریا فاس 6X ہے۔ کمزوری دور کرنے، بالوں کی جڑوں کو طاقتور کرنے کے لیے اکیلی یا دیگر ادویات کے ہمراہ استعمال کروائیں۔ دن میں 3-4 مرتبہ دے دیا کریں، انشاءاللہ بہت ہی جلد افاقہ ہوگا۔ نمبر 7 پر سیپیا 30 بہت ہی بیسٹ میڈیسن ہے۔ دوران حمل پریگنینسی کے درمیان اگر یہ تکلیف ہو جائے، بال گرنا شروع ہو جائیں تو خواتین کو ضرور استعمال کروائیں۔ دن میں 2-3 بار 30 پوٹینسی میں دے دیا کریں، انشاءاللہ ہیئر فال بالکل نہیں ہوگا، ہیئر گروتھ بھی ہوگی اور خواتین کے اس کے ساتھ اور بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے۔ دوستو 8ویں بیسٹ میڈیسن مالسی نیلا ہے۔ 200 میں شدید بیماری کے بعد یا چوٹ والی جگہ سے بال اتر گئے ہوں تو یہ دوا یقین کیجیے اکثیر کام کرتی ہے۔ تو چلیے اب ہم اس کا بیسٹ ہومیوپیتھک کمبینیشن جانتے ہیں جو کہ بہت ہی زیادہ افیکٹو ہے۔ تو ایلومینا 30، سیلینیم 30 اور سیپیا 30 برابر مقدار میں ملا کر 100 ml کی بوتل میں رکھ لیں، اسے مکس کر لیں اور 5 قطرے صبح، 5 قطرے دوپہر اور 5 قطرے شام کو لے لیا کریں۔ 3 ماہ کے لیے یہ استعمال کریں، انشاءاللہ بہت ہی زیادہ افاقہ ہوگا، بالوں کی گروتھ بھی ہوگی، بال گرنا بھی بند ہو جائیں گے اور بہت ہی اچھے ہو جائیں گے۔ اگر آپ کے بال بہت زیادہ کرلی ہیں اور بہت زیادہ اٹکوں میں الجھے رہتے ہیں تو اس کے لیے تھوجا 1000 10 دن کے بعد ایک خوراک لے لیا کریں تو انشاءاللہ آپ کے بال بالکل اٹکنا بند ہو جائیں گے اور بہت ہی نرم و ملائم ہو جائیں گے۔ دوستو میں اپنی پریکٹس میں اپنے مریضوں کو ہومیوپیتھک کمبینیشن کے ساتھ ہیئر فال میں 5 فوس یعنی آل فوس کا ضرور استعمال کرواتی ہوں۔ اس کے ساتھ اگر آپ آل فوس بھی استعمال کر لیں تو یقین کیجئے کہ آپ کے بال، آپ کے ناخن، آپ کی ہڈیاں، اعصاب، خون سب کچھ اتنا زبردست کمبینیشن ہے کہ بلیو می آل فوس قدرت کا ایک زبردست تحفہ ہے۔ دوستو لوکل اپلیکیشن کے لیے میں آپ کو بہت زیادہ الجھن میں نہیں ڈالوں گی، صرف 200 ml ناریل کا آئل لے لیں یا جو بھی آئل آپ لگاتے ہیں، جو بھی آپ کو سوٹ کرتا ہے، اس میں 20 ml آرنیکا کیول اور 20 ml جیبرنڈی کیول ڈال کر اچھی طرح مکس کر کے رکھ لیں اور سر کے بالوں پر لگائیں۔ اور آپ یقین جانیے کہ اگر آپ کی داڑھی اور مونچھوں میں بال جڑ ہے تو ان ایریاز میں بھی لگائیں تو انشاءاللہ آپ کی داڑھی، مونچھیں، آئی برو وغیرہ ہر جگہ کا ہیئر فال جو ہے وہ بالکل 100% ٹھیک ہو جائے گا اور بالوں کی بہت اچھی گروتھ ہوگی۔ اس کے علاوہ میرے بہت سے بھائی جن کی داڑھی بہت زیادہ ہلکی ہے، مونچھوں کے بال بہت زیادہ ہلکے ہیں اور وہ انہیں گھنا کرنا چاہتا ہے، اچھا بنانا چاہتے ہیں تو وہ یہ آرنیکا اور جیبرونڈی کا آئل مکس کر کے ضرور لگائیں، انشاءاللہ بہت ہی جلد افاقہ ہوگا۔ اس کے علاوہ دوستو اگر گرمی کے موسم میں آپ کو ہیئر آئل لگانا مشکل لگتا ہے تو کوئی بھی شیمپو جو آپ کو سوٹ کرتا ہے 100 ml کی بوتل میں آپ 15 ml آرنیکا اور 15 ml جیبرونڈی کیو ڈال کر مکس کر کے رکھ لیں اور اسی سے ہی بال واش کر لیا کریں، ایسا کرنے سے بھی آپ کو کافی افاقہ ہوگا۔ تو چلیے دوستو آج کی علم کی بات تو اپنے اختتام کو پہنچی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیا کریں اور ایک چھوٹا سا کامنٹ بھی کر دیا کریں کیونکہ علم کی بات ہے، انسانیت کی بھلائی کی بات ہے۔